سارے بھائی لوگوں میں اندر دادا رفیع صاحب داری ہوٹل ارادہ واجد تفصیلی ارادہ تارک وقالا چودھری سلام سعودیہ یہ محبت اس نے مطابق کا شیر پیش کر سم ہے شیر شر آگے آواز کے بھی آخر آگے Oh,
سارے میں دور ہو تو پھر نکال گئے Oh,
خطاب کرسا.